वो कहते हैं जो अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में नूरी है ना नारी, ना नूरी है ना नारी। तो मेरे भाइयों दोस्तों, मुसलमान मेरे मुवहिद भाइयों, जो तुम इसको बुलाते हो तकरीरों के लिए, खिताब करवाने के लिए, ये सही नहीं है। आपको मैं आपको ये बता, नाराज भी ना होना, मेरी बात को महसूस भी ना करना, क्योंकि कुरान है सच, अल्लाह है सच्चा और उसका पैगंबर है सच्चा। तो सच्चे की बात करके फिर झूठ बोले तो वो फिर इंसान अच्छा नहीं होता मेरे नज़दीक। तो इसलिए मैं आपको ये उसके सच और झूठ की दलील और सबूत दे रहा हूँ, उसके झूठ का। क्योंकि वो कहता है कि अरबी साहब का मदरसा नहीं है, अरबी साहब के तालिब नहीं है। मैं आपको पहले भी कई वीडियो में दिखा रहा हूँ, आज भी इंशाल्लाह मैं दिखाऊंगा। और ये हमारे कारी साहब हैं जो मेरे मदरसे में बच्चे पढ़ाते हैं। कारी साहब खड़े होते हैं, आप देख लें, कारी साहब खड़े हो जाए। तो मेरे भाइयों दोस्तों, और मौलाना खलीलुर रहमान जो कि माशाअल्लाह हमारे पीरो मुर्शिद सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी, उनके मदरसे में गुजरात पढ़ाते हैं। ये भी मेरे मदरसे में जुमा पढ़ा कर गए हैं। और उस्ताद उलमा शेखुल वल मशाइख हजरत मौलाना अफजल शाकिर साहब मुद्दा ज़िल्लुल आली, वो माशाल्लाह मेरे मदरसे में 3 मरतबा है। बच्चों की 1 मरतबा उन्होंने दस्तार बंदी भी कराई थी, जिन्होंने नाजरे और कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल किया था, उन बच्चों का उन्होंने मेरे मदरसे में दस्तार बंदी भी कराई थी। तो माशाअल्लाह। और मौलाना हबीबुल्लाह है जो कि बखर के साथ ताल्लुक़ रखने वाले थे, वो भी मेरे मदरसे में अल्हम्दुलिल्लाह जुमा पढ़ा कर गए हैं। इसको वो भी उन बुजुर्गों का, उन आलम का भी पता है। और मौलाना अब्दुल मजीद शाकिर साहब तलागंग के हैं, वो भी मेरे मदरसे में जुमा पढ़ा कर गए हैं। इससे जो पूछता है ये झूठ बोलता है। ये मौलाना सजादुर रहमान साहब, मैं इसलिए मौलाना सजादुर रहमान साहब का नाम बड़े अदब व एहतराम से ले रहा हूँ। वो तो वैसे कोई काफिर भी हो, मुशरिक भी हो, उसका नाम भी अच्छे तरीके से लेना चाहिए। इसलिए मेरे ये उस्ताद हैं, मैं इनके साथ पास को थोड़े जो इब्तदाई जुमले पढ़े थे, इसलिए मैं इनका नाम जो है बड़े अदब व एहतराम से ले रहा हूँ। और दूसरी बात है, मेरे इलाके का है, मेरा भाई है, मेरे चाचे हाजी अहमद पिराई का ये पुत्र है। और देखो इसके झूठ की तुम आप समझो, देखो ये इसका, मेरा ज़िला मुजफ्फरगढ़ है या, और ज़िले मुजफ्फरगढ़ में बस्ती अल्लाह बख्श का है। ये भी ज़िले मुजफ्फरगढ़ का पैदाइशी भी है, रिहायशी भी है, और इश्तिहारों पर लिखवाता है मैं मुल्तानी हूँ। मुल्तान हमसे यहाँ से 90 किलोमीटर का फासला है। और इसके बाप, इसकी माँ और इसके रिश्तेदार सब मुजफ्फरगढ़ के रहने वाले हैं, मुजफ्फरगढ़ के रिहायशी है, ज़िले मुजफ्फरगढ़ के। तो ये कहता है मैं मुल्तानी हूँ। और जो इसके इनके कौम का जो जिनमें कसब है या काम जो करते हैं, वो इनका काम है बच्चों का खतना करना। छोटे बच्चे पैदा होते हैं, ये मुसलमान की निशानी है, मुसलमान के बच्चे को खतना दिया जाता है। इसलिए इसकी सारी कौम बिरादरी के लोग ये खतना करते हैं। हमारी बोली में इनको बिरासी या पिराई कहते हैं। और दूसरे इलाकों में जो दाढ़ी बनाता है उसको भी नहीं कहते हैं, जो खतना करता है उसको भी नहीं कहते हैं, और जो ढोल बजाता है उसको भी नहीं कहते हैं। कई इलाकों में ये तीनों काम एक में पाए जाते हैं, तो बिरासी भी कहते हैं। जो खतना करता है, ढोल बजाता है, या कोई शेपे करता है, बाल बनाता है, या नहीं कहते हैं, या कहीं मिरासी कहते हैं। इसकी कौम ये है। और इसलिए मैं आपको आगाह कर रहा हूँ, ये आपको कुरई लिखवाता है। हमारे इलाके में कुरई कौम है, बहुत बड़ी जिम्मेदार कौम है, बड़े अच्छे खानदानी वो लोग हैं। कि ये उनके साथ अपनी निस्बत मिलाता है। ये कुरई बुरई नहीं है, वो उनकी ये खान भी वो कहलाते हैं, वो खान है भी सही, ये खान नहीं है। इसका ये खान बोलना ये झूठापन है, झूठ बोलता है।
اور اس سے پوچھیں آپ کہ اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اپنی قوم یا اپنے نسب کا نام تبدیل کرے وہ کون ہوتا ہے؟ یہ سے آپ سوال کریں میرے بھائی جو میری جمعیت اشاعت و توحید و سنت جماعت کے دوست ہیں، جو اس کو بلاتے ہیں، اپنا مبلغ سمجھتے ہیں، اپنا مبلغ بناتے ہیں، عالم بناتے ہیں، تو یہ اس کی بات سنیں، اس سے پوچھیں۔ اور مولانا عثمان جورچی صاحب ہیں ڈیرہ غازی خان کے، ان کا بھی مدرسہ ہے، وہ بھی میرے مدرسے میں کئی مرتبہ ہیں۔ اور استاد مولانا خلیل احمد صاحب ہیں شادہ لونڈ کے، ضلع ان کا ڈیرہ غازی خان ہے، وہ بھی میرے مدرسے میں کئی مرتبہ ہیں۔ اور مولانا عبد المنان صاحب ہے جو کہ تعلق ان کا بکھر اور حسن خان والا، ان کا وہاں مدرسہ بھی ہے، وہ وہاں کا، وہ بھی میرے مدرسے میں آئے تھے۔ اور مولانا الطاف الرحمان صاحب جو سارے پیر حضرت حسین علی رحمت اللہ تعالی الوانی تھے، ان کے دد پوتر ہیں، وہ بھی میرے مدرسے میں آئے تھے۔ اور مولانا عبد الرحمان صاحب ماشاءاللہ ہرنولی کے، وہ بھی حاجی الطاف الرحمان صاحب کے ساتھ آئے تھے میرے مدرسے میں، یہ بھی ان کو میرے استاد مولانا سجاد الرحمان صاحب جانتے ہیں۔ اور یہ ان کو پتہ بھی ہے، یہ جان بوجھ کے میرے پر جھوٹ اور بہتان لگاتے ہیں۔ دیکھو جو بہتان کا حقدار نہ ہو، چور نہ ہو، اور اس پر بہتان لگایا جائے، اس سے پوچھے بھی بہتان لگانے والے کی شرعی سزا کیا ہے، کیونکہ ہمارا دینی معاملہ ہے، اس لیے میں شرعی الفاظ بولے ہیں بھی تو نے میرے پر کئی جگہ پر الزام اور بہتان لگایا۔ ان سے پوچھے مولانا جھوٹے بہتان لگانے کی کیا سزا ہے؟ اور مولانا عبد الرحمان صاحب ہرنولی والے، یہ بھی میرے پاس آئے تھے۔ مولانا احسان الحق اوان صاحب جو کہ ہمارے علی تحصیل علی پور گئے، وہ بھی میرے مدرسے میں جمعہ پڑھا کر گئے ہیں۔ اور ان کے بھی استاد ہیں، میرے بھی استاد ہیں حضرت مولانا مفتی منظور احمد صاحب جو کہ وہے کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی میرے مدرسے میں کئی مرتبہ انہوں نے طلباء بھی دیکھے ہیں، قاری صاحب کو دیکھے ہیں، سب کچھ۔ اور مولانا حبیب اللہ بکھر صاحب، یہ بھی بکھر کے رہنے والے ہیں، یہ بھی میرے مدرسے میں جمعہ پڑھا گئے۔ اتنا آدمی میرے پاس جمعہ پڑھا کر گئے، میرا مدرسہ دے گئے۔ اور میرے موحد ساتھیوں اور میرے مسلمان بھائیوں جماعتیوں، تو ایک ہی بندے کو سچا سمجھ لیا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے کئی مرتبہ ایسا مسئلہ میرے سامنے درویش آیا تھا، تو میں نے کہا یہ علماء کا میں آپ کے ساتھ نام لیتا رہا، تم ایک آدمی کو سچا سمجھتے ہو جو کائنات کا جھوٹا اور کذاب ہے۔ یہ وہ جو میں نے آپ کے ساتھ سامنے نام لیے علماء کے، وہ جھوٹے، تم نے ایک کو سچا سمجھ لیا۔ میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں مسلمان اپنی موحد جماعت، چاہے وہ مرکزی اشاعت و توحید و سنت ہے یا جمعیت اشاعت و توحید و سنت کے میرے مسلمان بھائی دوست ہیں، وہ میں ان کو دعوت دے رہا ہوں، آؤ میرے پاس، میرا مدرسہ آ کر دیکھو، اور آپ کو انشاءاللہ یقین آ جائے گا، پتہ چل جائے گا یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے۔ اس لیے میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں نے مدرسے کا الحاق آپ کو دکھایا تھا۔ میرا الحاق ہے وحدت المدارس الاسلامیہ جناب، جو کہ ہمارے امیر طیب صاحب مدہ ذل العالی نے جو وحدت کا بورڈ بنایا ہے، اسی وحدت کے بورڈ کے ساتھ میرا مدرسہ الحمدللہ الحاق ہے، اور میرے پاس یہ وحدت المدارس الاسلامیہ کی الحاق سند بھی موجود ہے۔ یہ آپ دیکھیں گے، میں جھوٹا نہیں ہوں، میں کذاب نہیں ہوں، میں چور نہیں ہوں۔ میرے بھائیو دوستو، اپنے منہ سے یہ بات کہنی نہیں چاہیے، میں صرف آپ کے اعتماد کے لیے، آپ کو اعتماد دلانے کے لیے میں بار بار آپ کی خدمت میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں جھوٹا نہیں ہوں، میں جھوٹا نہیں ہوں۔ ہاں تھوڑا یا زیادہ یہ بکری بات ہے کام، میرا تعمیر کا بھی کام ہے، تعمیل کا بھی کام ہے بھائیو، تعلیم کا بھی کام ہے۔ دیکھو یہ کام ایک بندہ تو کر سکتا ہے، مگر زیادہ کام ایک بندہ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ بھائیوں دوستوں ماما بہنوں کے تعاون سے یہ سلسلہ چلتا ہے اور وہ کر سکتا ہے۔ تو میں انشاءاللہ پہلے بھی آپ کی خدمت میں گزارش کر چکا ہوں کہ میں انشاءاللہ اپنے امیر طیب صاحب مدہ ذل العالی کی خدمت میں بھی میں انشاءاللہ